بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة جب واقع ہونے والی واقع ہو جائے ليس لوقعتها كاذبة اس کے واقع ہونے میں کچھ جھوٹ نہیں خافضة الرافعة کسی کو پست کرے کسی کو بلند اذا رجت الارض رجا جب زمین بھونچال سے لرزنے لگی وبست الجبال بسا اور پہاڑ ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں فَكَانَتْ هَبَاءً مُنْبَثًّا پھر غبار ہو کر اڑنے لگے وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً اور تم لوگ تین قسم ہو جاؤ فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ تو داہنے ہاتھ والے سبحان اللہ داہنے ہاتھ والے کیا ہی چین میں ہیں وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ اور بائیں ہاتھ والے افسوس بائیں ہاتھ والے کیا گرفتار عذاب ہیں والسابقون السابقون اور جو آگے بڑھنے والے ہیں ان کا کیا کہنا وہ آگے ہی بڑھنے والے ہیں اولئک المقربون وہی خدا کے مقرب ہے فی جنات النعیم نعمت کی بہشتوں میں ثلت من الاولین وہ بہت سے تو اگلے لوگوں میں سے ہوں گے وَقَلِيلٌ مِّنَ الْآخِرِينَ اور تھوڑے سے پچھلوں میں سے عَلَى سُرُرٍ مَّوْضُونَةٍ لال و یاقوت وغیرہ سے جڑے ہوئے تختوں پر مُتَّكِئِينَ عَلَيْهَا مُتَقَابِلِينَ آمنے سامنے تکیہ لگائے ہوئے يَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ نوجوان خدمت گزار جو ہمیشہ ایک ہی حالت میں رہیں گے ان کے آس پاس پھریں گے بِأَكْوَابٍ وَأَبَارِيقَ وَكَأْسٍ مِّن مَّعِينٍ یعنی آپ خورے اور آفتابے اور صاف شراب کے گلاس لے کر لا يصدعون عنها ولا اس سے نہ تو سر میں درد ہوگا اور نہ ان کی عقلیں زائل ہوں گی وَفَاكِهَةٍ مِّمَّا يَتَخَيَّرُونَ اور میوے جس طرح کے ان کو پسند ہوں وَلَحْمِ طَيْرٍ مِّمَّا
يشتهون اور پرندوں کا گوشت جس قسم کا ان کا جی چاہے وحور العين اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں كأمثال اللؤلؤ المكنون جیسے حفاظت سے طے کیے ہوئے آبدار موتی جزاء بما كانوا يعملون یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہے جو وہ کرتے تھے لا يسمعون فيها لغوا وہاں نہ بےہودہ بات سنیں گے اور نہ گالی گلوچ الا قیلا سلاما سلاما ہاں ان کا کلام سلام سلام ہوگا واصحاب الیمین ما اور داہنے ہاتھ والے سبحان اللہ داہنے ہاتھ والے کیا ہی عیش میں ہیں فی صدر مخضود یعنی بے خار کی بیریوں وطلح منضود اور تہ بتہ کیلوں وظل ممدود اور لمبے لمبے سایوں وماء مسکوب اور پانی کے جھرنوں وفاكهة كثيرة اور میوہائے کثیرہ کے باغوں میں لا مقطوعة ولا ممنوعة جو نہ کبھی ختم ہوں اور نہ ان سے کوئی روکے وفرش مرفوع اور اونچے اونچے فرشوں میں انا انشأناهن انشاء ہم نے ان حوروں کو پیدا کیا تو ان کو کنواریاں بنایا عربا اترابا اور شوہروں کی پیاریاں اور ہم عمر لأصحاب اليمين یعنی داہنے ہاتھ والوں کے لیے ثلۃ یہ بہت سے تو اگلے لوگوں میں سے ہیں وَثُلَّةٌ مِّنَ الْآخِرِينَ اور بہت سے پچھلوں میں سے وَأَصْحَابُ الشِّمَالِ مَا أَصْحَابُ الشِّمَالِ اور
بائیں ہاتھ والے افسوس بائیں ہاتھ والے کیا ہی عذاب میں ہیں. یعنی دوزخ کی لپٹ اور کھولتے ہوئے پانی میں. اور سیاہ دھوئیں کے سائے میں. لا بارد ولا کریم, جو نہ ٹھنڈا ہے نہ خوشنما. یہ لوگ اس سے پہلے عیش نعیم میں پڑے ہوئے تھے. وَكَانُوا يُصِرُّونَ عَلَى الْحِنْثِ الْعَظِيمِ, اور گناہ عظیم پر اڑے ہوئے تھے. وَكَانُوا يَقُولُونَ أَإِذَا مِتْنَا اور کہا کرتے تھے کہ بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی ہو گئے اور ہڈیاں ہی ہڈیاں رہ گئے تو کیا ہمیں پھر اٹھنا ہوگا؟ اور کیا ہمارے باپ دادا کو بھی؟ کہہ دو کہ بے شک پہلے اور پچھلے. لمجموعون الى میقات یوم معلوم, سب ایک روز مقرر کے وقت جمع کیے جائیں گے. ثم پھر تم اے جھٹلانے والے گمراہو. لآکلون من شجر من زقوم, تھوہر کے درخت کھاؤ گے. فمالئون منها البطون, اور اسی سے پیٹ بھرو گے. اشاربون علیہ من الحمیم, اور اس پر کھولتا ہوا پانی پیو گے. فشاربون شرب الہیم, اور پیو گے بھی تو اس طرح جیسے پیاسے اونٹ پیتے ہیں. هذا نزلهم يوم الدين, جزا کے دن یہ ان کی ضیافت ہوگی. نحن خلقناكم فلولا تصدقون, ہم نے تم کو پہلی بار بھی تو پیدا کیا ہے تو تم دوبارہ اٹھنے کو کیوں سچ نہیں سمجھتے؟ افرأيتم ما تمنون, دیکھو تو کہ جس نطفے کو تم عورتوں کے رحم میں ڈالتے ہو.
تم اس سے انسان کو بناتے ہو یا ہم بناتے ہیں؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. ہم نے تم میں مرنا ٹھہرا دیا ہے اور ہم اس بات سے عاجز نہیں. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. کہ تمہاری طرح کے اور لوگ تمہاری جگہ لے آئیں اور تم کو ایسے جہان میں جس کو تم نہیں جانتے پیدا کر دیں. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. اور تم نے پہلی پیدائش تو جان ہی لی ہے، پھر تم سوچتے کیوں نہیں؟ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَحْرُثُونَ. بھلا دیکھو تو کہ جو کچھ تم بوتے ہو. أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. تو کیا تم اسے اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں؟ لو نشاء اگر ہم چاہیں تو اسے چورا چورا کر دیں اور تم باتیں بناتے رہ جاؤ. کہ ہائے، ہم تو مفت تاوان میں پھنس گئے. بل نحن محروم. بلکہ ہم ہیں ہی بے نصیب. افرأيتم الماء الذي تشربون. بھلا دیکھو تو کہ جو پانی تم پیتے ہو. کیا تم نے اس کو بادل سے نازل کیا ہے یا ہم نازل کرتے ہیں؟ لو نشاء جعلناه اجاجا فلولا تشكرون. اگر ہم چاہیں تو ہم اسے کھاری کر دیں، پھر تم شکر کیوں نہیں کرتے؟ أَفَرَأَيْتُمُ النَّارَ الَّتِي تُورُونَ. بھلا دیکھو تو جو آگ تم درخت سے نکالتے ہو. أَأَنتُمْ أَنشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا أَمْ نَحْنُ الْمُنشِئُونَ. کیا تم نے اس کے درخت کو پیدا کیا ہے یا ہم پیدا کرتے ہیں؟ نحن جعلناها تذکرة ومتاعا للمقوین. ہم نے اسے یاد دلانے اور مسافروں کے برتنے کو بنایا ہے. فسبح بحمد
باسم ربك العظيم. تو تم اپنے پروردگار بزرگ کے نام کی تسبیح کرو. فلا اقسم بمواقع النجوم. ہمیں تاروں کی منزلوں کی قسم. وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ. اور اگر تم سمجھو تو یہ بڑی قسم ہے. إِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ. کہ یہ بڑے رتبے کا قرآن ہے. جو کتاب محفوظ میں لکھا ہوا ہے. لا يمسه الا المطهرون. اس کو وہی ہاتھ لگاتے ہیں جو پاک ہیں. پروردگار عالم کی طرف سے اتارا گیا ہے. أَفَبِهَذَا الْحَدِيثِ أَنْتُمْ مُدْهِنُونَ. کیا تم اس کلام سے انکار کرتے ہو؟ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ اور اپنا وظیفہ یہ بناتے ہو کہ اسے جھٹلاتے ہو. فلولا اذا بلغت الحلقوم. بھلا جب روح گلے میں آ پہنچتی ہے. وانتم حین اذ اور تم اس وقت کی حالت کو دیکھا کرتے ہو. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. اور ہم اس مرنے والے سے تم سے بھی زیادہ نزدیک ہوتے ہیں لیکن تم کو نظر نہیں آتے. بس اگر تم کسی کے بس میں نہیں ہو. ترجعونها ان کنتم صادقین. تو اگر سچے ہو تو روح کو پھر کیوں نہیں لیتی؟ پھر اگر وہ خدا کے مقربوں میں سے ہے. فروح وریحان وجنة نعیم. تو اس کے لیے آرام اور خوشبودار پھول اور نعمت کے باغ ہیں. وَأَمَّا إِن اور اگر وہ دائیں ہاتھ والوں میں سے ہے. فسلام لك من اصحاب اليمين. تو کہا جائے گا کہ تجھ پر دائیں ہاتھ والوں کی طرف سے سلام. وَأَمَّا
كان من المكذبين الضالين. اور اگر وہ جھٹلانے والے گمراہوں میں سے ہے. فنزل من حمیم, تو اس کے لیے کھولتے پانی کی ضیافت ہے. وتصلیت جحیم, اور جہنم میں داخل کیا جانا. ان هذا لهو حق اليقین, یہ داخل کیا جانا یقیناً صحیح یعنی حق اليقین ہے. فسبح باسم رب العظیم, تو تم اپنے پروردگار بزرگ کے نام کی تسبیح کرتے رہو. بسم اللہ.